علیکم آدم بیٹا کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ اور بابا کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آج آپ کی سیکنڈ لاسٹ کلاس تھی انڈا موٹر ڈرائیونگ اسکول میں، صحیح ہے؟ تو آپ نے جو یہاں ایڈمیشن لیا ہے ماشاء اللہ آج اس پوزیشن پہ ہیں ماشاء اللہ. آپ نے بہت اچھا آج جو ہے نا گاڑی چلائی، پھر اس کے بعد آپ نے بمپر ٹو بمپر آگے پیچھے جو ہے ڈرائیور کے پوائنٹ آپ کو بتائے تو ماشاء اللہ آپ نے 90% روکے کیے ہیں. آپ 90% میری طرف سے روکے ہیں. آپ بتائیں آپ کو کیسا لگا انڈا موٹر ڈرائیونگ اسکول میں؟ آپ نے 7 دن میں آپ ماشاء اللہ آپ نے کور کر لیا ہے پورے 7 دن میں. 7 دن کے اندر اندر آپ نے ماشاء اللہ ڈرائیور بن گئے ہیں، سیکھ لیا. تو آپ بتائیں کیا جی سر، میں ایک انڈا موٹر کے اسکول میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بیس کے ہر ایک چیز سکھائی جاتی ہے اور ٹیچر ہوتی ہے وہ گائڈ کرتی ہیں. آج آپ نے گائڈ کیا ہے جو بھی ہے غلطی سارا آپ کو ڈاؤٹ کیا ہے، تو 7 ڈیز میں کمپلیٹ ہو جاتا ہے. تو زندہ موٹر ہے، پوری زندہ بیسٹ ہے کراچی سٹی.